مگر حضور علیہ الصلات و تسلیم نے اس کا ایک ہٹ کر بھی حکم عطا فرمایا کہ اصل میں بخیل کون ہوتا ہے، کنجوس کون ہوتا ہے؟ فرمایا من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ، البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ، بخیل وہ شخص ہوتا ہے جو میری تعریف کو سنتا ہے، میرے محبت بھرے جملوں کو سنتا ہے، میری وضع قطع چال ڈھال گفتار رفتار کدرات کے انداز کو سنتا ہے، مگر پھر بھی وہ مجھ پر درود و سلام پیش نہیں کرتا، تو سمجھ لو کہ یہ بندہ بخیل ہے. اور غنی کون ہے؟ غنی وہ ہے کہ جو زلف حبیب کبریا کا تذکرہ سنے، لب حبیب کا انداز سنے، حضور کی چال اور ڈھال کے کردار کے انداز کو سنتا چلا جائے اور درود و سلام کے گجرے پیش کرتا چلا جائے. یہ اصل میں وہ بندہ ہے کہ جسے کہا جا سکتا ہے غنی آدمی ہے. یہ غنی آدمی